अस्सलाम वालेकुम। पोल्ट्री बर्ड्स को एनडी न्यूकेसल डिजीज़ रानीखेत स्ट्रेन क्लोन 30 से तहफ़्फ़ुज़ फ़राहम करने के सिलसिले में एनडी क्लोन 30 वैक्सीन का इस्तेमाल मौसर तदबीर है। इस जिंदा जमी हुई खुश्क वैक्सीन में स्टेबलाइजर्स और जेंटामाइसिन सल्फेट भी मौजूद हैं। इसे आप बजरिया स्प्रे या आंख नाक में कतरा डालकर या बजरिया पानी इस्तेमाल करवा सकते हैं। बजरिया स्प्रे तरीका इस्तेमाल ये होगा कि साफ़ ठंडे पानी में 2% मलाई उतरा हुआ दूध यानी स्किम मिल्क शामिल करके वैक्सीन इसी पानी में हल करके परिंदों पे स्प्रे करें। इस दौरान क्लोरीन वाला पानी इस्तेमाल ना करवाएं। अगर शीशे की वायल में वैक्सीन मौजूद है तो पानी में वायल डालकर अंदर ही हाली करें, और अगर वैक्सीन कप में मौजूद है तो इस तरतीब से कप पानी में हाली करें। दोनों सूरतों में वैक्सीन पानी में डालने के बाद तसल्ली बख्श मिक्सिंग करें। ऐसा स्प्रे पंप इस्तेमाल में लाएं जिसे सिर्फ वैक्सीन के लिए मुख्तस रखा गया हो, जिसमें दीगर बाकियात जरासीम कुछ मरकब वगैरह मौजूद ना हो। ना ही पंप को किसी और मकसद के लिए इस्तेमाल में लाया जाता हो। 250 से 500 मिलीलीटर पानी 1000 वैक्सीन डोजेज के लिए काफ़ी रहेगा। जानदारों की तादाद के हिसाब से पानी की मिकदार में कमी बेशी की जा सकती है। वैक्सीन सस्पेंशन को पोल्ट्री बर्ड से 30 से 40 सेंटीमीटर के फासले पे स्प्रे करें, खास तौर पे तब जब परिंदे मध्यम रोशनी में एक साथ किसी जगह पे बैठे हों या फ्लाक को किसी कोने में इकट्ठा कर लें, फिर स्प्रे करें। अतराफ में पर्दे शापर है तो कुछ देर के लिए ऊपर कर लें। वेंटिलेशन सिस्टम पंखे वगैरह ऑन हैं तो बंद कर लें। हल्का सा हवा का बहाव बरकरार रखें, हवा का फ्लो तेज ना हो ताकि वैक्सीन का ज़िया ना होने पाए। नाक या आंख में कतरा की सूरत में वैक्सीनेशन के लिए वैक्सीन और डाइल्वेंट की महसूस मिकदार मिक्स करें और ड्रॉपर की मदद से कतरे डालें। आप स्टीराइल डिस्टिल वाटर या फास्फेट बफर सलाइन भी इस्तेमाल में ला सकते हैं। आंख या नाक में डाले जाने वाले कतरे की मिकदार का दारोमदार डोजेज की तादाद और कतरे के साइज पे होगा। अमूमन ये 35 ml फी 1000 डोजेज के हिसाब से होता है। एक आंख या एक नॉस्ट्रल में एक ही कतरा डालेंगे, और अगर नाक में कतरा डाला है तो यकीनी बनाएं कि जानदार इसे बाकायदगी से इनहेल कर ले। अगर वैक्सीन को बजरिया पानी जानदारों के अज्साम में दाखिल करना हो तो वाटर लाइन वाटर टैंक बर्तनों की बाकायदगी से सफाई करें। इस वैक्सीन को पहले दिन की उम्र से लेकर जिंदगी के किसी भी मरहले में जानदारों के अज्साम में दाखिल करके एनडी के खिलाफ इम्यूनिटी पैदा करवाई जा सकती है। ये वैक्सीन जानदारों को पिलाने के बाद 6 हफ्तों तक इम्यूनिटी बरकरार रहती है। हमेशा सेहतमंद फ्लाक को वैक्सीन करवाएं। फ्लाक को स्ट्रेस फ्री रखें। वैक्सीन करवाने से पहले मुर्गियों का पोल्ट्री बर्ड्स का बाकायदा मुआयना करें। अगर फ्लाक किसी भी स्ट्रेस तनाव की ज़द में है, कुछ चिकन्स बीमार हैं या किसी और आर्जे की ज़द में हैं, तो पहले उन्हें सेहतियाब करें, उसके बाद वैक्सीन करवाएं। वैक्सीन की असर पजीरी बढ़ाने के लिए 2 ग्राम मलाई उतरा हुआ दूध, खुश्क दूध फी लीटर के हिसाब से इस्तेमाल करवा लेना बेहतरीन हिकमत अमली रहेगी। जानदारों को कीमती फ्लाक को एनडी रानीखेत जैसे जानलेवा मर्ज से महफूज रखने के लिए स्फीरियन टेक्नोलॉजी वैक्सीन इंतहाई मौसर हैं। एमएसडी नोबिलिस कंपनी की जानब से वैक्सीनेशन के अमल को आसान करने के लिए पाकिस्तान में भी इस टेक्नोलॉजी को मुतारफ किया गया है। स्फीरियन वैक्सीन्स दरअसल उन वैक्सीन्स के इनकलाबी मतबादल के तौर पर मुतारफ करवाई जा रही हैं जिन्हें प्लास्टिक या शीशे की वायल्स में पैक किया जाता था। स्फीरियन टेक्नोलॉजी की मदद से खुश्क जमे हुए लाइव वायरस को छोटे छोटे आसानी से हल होने वाले हलकों यानी दायरों या स्फीयर्स की शक्ल दी जाती है। इनकी तश्कील फार्मूलेशन बिल्कुल वैसी ही है जैसी कि रवायती गिलास में मौजूद वैक्सीन की होती है। वैक्सीन की महसूस मिकदार को इस तरह से एल्यूमिनियम कप में पैक किया जाता है जिसे आसानी से इस तरतीब से खोला जा सकता है। आंख में कतरा डालना हो या बजरिया स्प्रे वैक्सीन करनी हो या फिर पानी में हल करके वैक्सीन को जानदारों का जुज़्वे बदन बनाना हो तो ये पैकिंग इस हवाले से एक आसान चॉइस है।
اگر آپ کو اینڈی کلون 30 ویکسین کے سفیرز دستیاب ہوں تو کھولنے کے بعد کپ میں موجود ویکسین کو چھوئے بغیر پانی میں ڈالنے سے ہاتھوں پہ موجود جرثومے ویکسین تک نہیں پہنچتے۔ ویکسین تیاری کے دوران کم وقت لگتا ہے۔ اس کی 500، 1000، 2500، 5000 سے لے کر 10,000 ڈوزز کی پیکنگز بھی آسانی سے میسر ہو جاتی ہیں۔ محفوظ پیکنگ کی وجہ سے اس ویکسین کے نتائج بھی بہترین برآمد ہوتے ہیں۔ دوران استعمال یعنی کھولتے اور پانی میں ڈالتے وقت ہاتھ زخمی ہونے کا بھی خدشہ لاحق نہیں رہتا۔ بعد میں پیکنگ کو بآسانی ری سائیکل کیا جا سکتا ہے اور یہ سفیئرز تیزی سے پانی میں حل ہو جاتے ہیں۔ طریقہ استعمال یہ ہوگا کہ پرندوں کی تعداد کے حساب سے محسوس مقدار میں ویکسین پیکنگ منگوائیں۔ صاف ستھرا پلاسٹک کا برتن منتخب کریں، اس میں اتنی مقدار میں پانی بھریں جو چکنز آدھے سے پونے گھنٹے یا 50 منٹ سے پہلے پی لیں۔ پانی نسبتاً ٹھنڈا ہونا چاہیے، اس مقصد کے لیے برف وغیرہ استعمال میں لائیں۔ سفیرین کپ کی سیل کھولیں اور اس ترتیب سے ویکسین پانی میں ڈالیں۔ ویکسین سولوشن کو ہلائیں، شیک کریں اور جانداروں کو پلائیں۔ اگر آپ کو چند گھنٹوں یا کچھ دنوں کے لیے ویکسین کی ذخیرہ اندوزی کرنی پڑے، اسے سٹور کرنا ہو تو درجہ حرارت ٹمپریچر 2 سے 8 ڈگری سیلسیس کے درمیان رکھیں۔ کپ پہلے سے ہی کھلا ہوا ہو تو ویکسین استعمال نہ کریں۔ اگر ویکسین سفیرز پانی میں حل نہ ہوں بلکہ تیرتے رہیں تب بھی یہ ویکسین جانداروں کو نہ پلائیں۔ سفیرز بھورے ہو جائیں، دھنسے ہوئے یا سکڑے ہوئے ہوں تو تب بھی انہیں استعمال نہ کروائیں۔ اگر ویکسین سفیرز یعنی دائروں کی یہ والی رنگت ہو تو تب یہ استعمال کروانے کے لیے بالکل محفوظ ہیں۔ آنکھ میں قطرہ ڈالنے کے لیے ویکسین کو ڈائلوینٹ میں ڈالیں، ہلائیں اور قطرے ڈالیں۔ پرندوں کو رانی کھیت جیسے مہلک مرض سے تحفظ فراہم کرنے کے لیے یہ ایک شاندار ٹیکنالوجی ہے۔ پرندوں کو مہلک وائرس سے محفوظ رکھنے کے لیے حفاظتی احتیاطی طور پہ ویکسینز کو استعمال میں لایا جاتا ہے، جنہیں پانی میں شامل کر کے یا سپرے یا قطرے کی صورت میں یا پھر ٹیکہ کی مدد سے جاندار کے جسم میں داخل کرتے ہیں۔ ویکسینیشن کے دوران مکمل ذمہ داری کا مظاہرہ کریں، مکمل احتیاط برتیں تاکہ نہ تو وقت اور پیسے کا ضیاع ہو اور نہ ہی مضر اثرات دیکھنے کو ملیں۔ آج کل بہت سے برڈز میں رانی کھیت کی سب سے خطرناک قسم حملہ آور ہے، جس میں برڈز بعض اوقات بغیر کوئی علامات ظاہر کیے اموات کا شکار ہو رہے ہیں اور بعض اوقات مختصر دورانیہ کے لیے مشکل سے سانس لیتے دکھائی دیتے ہیں۔ تصدیق لیب سے ہو رہی ہے۔ ہمیں اپنے پرندوں کو اس مرض سے محفوظ رکھنا ہے اور اس کے لیے سب سے پہلا کام قریبی ویٹنری کلینک سے رانی کھیت ویکسین خرید کر برڈز کو پلانی یا لگانی ہے۔ دوسرا، جانداروں کے جسمانی وزن کے حساب سے اچھی مکمل متوازن غذا دینی ہے۔ تیسرا، گھریلو پرندوں کو تیار شدہ غذا کے ساتھ ساتھ زیادہ سے زیادہ قدرتی غذائیں جیسے پھل، سبزیاں وغیرہ دینی ہیں۔ چوتھا، گرمی کی وجہ سے منہ کھول کر سانس لینے اور وائرس کی وجہ سے مشکل سے سانس لینے جیسے عوامل کے درمیان ہمیں فرق کرنا آنا چاہیے۔ پانچواں، اپنے فلاک کو تناؤ میں، سٹریس میں نہیں آنے دینا۔ اور چھٹا، ڈی ہائیڈریشن یعنی جسم میں پانی کی کمی نہیں ہونے دینی۔ ویکسین پلانے کے بعد پرندوں میں کسی نہ کسی حد تک اتنی طاقت موجود ہوگی کہ وہ اس طرح کے مہلک وائرس کی موجودگی یا حملہ کی صورت میں لڑائی کرنے کی اہلیت پیدا کر سکیں۔ رانی کھیت بیماری کا باعث بننے والے وائرس کی مختلف حالتیں، اقسام اور اسی حساب سے ویکسین سٹرینز کچھ اس طرح سے ہوں گی۔ لینٹوجینک سب سے کم زہریلی، اس میں کم اموات ہوتی ہیں، انڈوں کی تعداد زیادہ متاثر نہیں ہوتی۔ میزوجینک نسبتاً کم زہریلی ہے، یہ لگ بھگ 50% تک اموات کا باعث بن سکتی ہے۔ فلاک میں انڈوں کی شرح تیزی سے متاثر ہوتی ہے، جبکہ ویلوجینک شدید زہریلی قسم ہے، یہ آپ کے فلاک میں سے 80 سے 100% اموات کا موجب بن سکتی ہے۔ رانی کھیت مرض کی وجہ سے ایک بھی پرندے کا ضیاع ہو تو اسے باقاعدہ طریقے سے ٹھکانے لگائیں۔ پرندے اس جان لیوا مرض کا شکار ہو جائیں تو ان کی قوت مدافعت یعنی بیماریوں کے خلاف لڑائی کرنے والے مدافعتی نظام کی مضبوطی کو بحال رکھنے، مستحکم رکھنے کے حوالے سے جتنی بھی تدابیر سے آپ واقف ہیں انہیں لازمی استعمال کریں
تاکہ امیون سسٹم کمزور نہ ہو، کیونکہ یہ وہ اہم طریقہ کار ہوگا جو نقصان کی شرح کو کم رکھنے میں مدد کرے گا۔ آپ کے پاس اپنے قیمتی چکنز کی امیونٹی میں اضافہ کے لیے کوئی نہ کوئی امیون بوسٹر پیشگی میسر ہونا چاہیے۔ صفائی ستھرائی، جراثیم کشی اور بایو سیکیورٹی یعنی قیمتی جانداروں کی زندگی کے تحفظ کے حوالے سے آپ جتنی بھی سرگرمیوں سے واقف کار ہیں ان پہ عمل پیرا رہیں۔ اپنا خیال رکھیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔